مُلٲزِم ڈیوٹی پوٗر چھِ آسان یِمن چھُ پیٚوان آن ڈیوٹی روزُن صحیح ہاں ایکٹِو ڈیوٹی پیٚٹھ روزُن ڈی سی صٲبس آسہِ گُزٲرِش کَرٕنۍ یِتھٮ۪ن مُلٲزِمن پیٚٹھ یہِ ایٚکشن نِنہٕ مہربانی کر کے وہ یہاں پہ آ جائے خود دیکھیں گے کہ حالت کیا ہو رہی ہے گزارش آپ کی ایک گزارش ہے یہ بہت بڑی ڈیمانڈ ہے ہماری دیکھو کتنا ایریا ہے یہاں ناما سامنے کتنا ایک ٹائر سروس ہونا چاہیے جہاں جو ہے نا میکنک ڈپارٹمنٹ بہت زیادہ قلت ہے یہاں میکنک ڈپارٹمنٹ اسی طرح فائر سروس ایک گاڑی یہاں رکھنا دیکھو بازار میں کسی وقت آگ لگے گا آپ کی صحیح بات ہے اور میری بھی گزارش ہے لیکن سب سے پہلے میں دل سے ان نوجوانوں کو سلام کرتا ہوں ان کے جذبے کو سلوٹ کرتا ہوں اور یہ جو بر وقت ان کے جو کام ہے انہوں نے جو ہمت کی ہے اور محنت کی ہے اس کی وجہ سے حالانکہ نقصان کافی ہوا لیکن پہلے تو یہ کرنا ہمیں کہ پہلے جو یہ مالک ہے اس مکان کا کیونکہ کروڑوں کا نقصان ہے پہلے اس کی ہمت بڑھانی ہے کیونکہ اب جو ہوا سو ہوا لیکن ضلع انتظامیہ سے گزارش ہے کہ فوراً آپ تحصیلدار کو یہاں پہ بھیجیے تاکہ وہ یہاں اس نقصان کا تکمیانہ خاص کر نئے نار آ رہا ہے انہیں بہت مدد کیا ہے اپنے اپنے کام پہ لگے رہے ہو میں ایک بار پھر آپ کو سلوٹ کرتا ہوں کہ آپ نے بہت محنت کی اللہ تعالیٰ آپ کو اس کا اجر ضرور دے فیاض صاحب کا بھی شکر گزار یہ میرا فرض بنتا ہے جاوید صاحب کہ حالانکہ مجھے جیسے جی سی صاحب کو یہ بات انہوں نے فائر ایمرجنسی کو فون کیا کہ فوراً آپ جائیے میں وہیں پہ تھا کیونکہ وہ ایک فنکشن میں تھے ایکچولی تو جیسے اسے پتا چلا تو اس نے اسی ٹائم فون گھمایا اور مجھے وہیں پہ پتا چلا تو میں فوراً یہاں پہ آیا باقی آپ نوجوانوں کا بہت صاحب اگر یہ رات لے گیا یہ مسئلہ صحیح ڈی سی صاحب کسی فنکشن میں گیا ہو ابھی سنا تو پھر وہ اس نے کال کیا مسئلہ رات کو پہلے ڈی سی صاحب جو یہاں کا گورنر صاحب ہے ان کو بھی میسج دینا چاہتا ہوں یہاں نقصان ہو گیا یہاں سب مارکیٹ کم سے کم 20-30 دکان جل گئے تو بہت صدمہ پہنچ گیا اور اس کا نام کیا ہے عبد الستار ٹھیک ہے آپ کا بہت بہت شکریہ مالک آپ کے کام پہ لگے آپ کا بھی بہت بہت شکریہ کیا کا بیٹا ہے یہ بیٹا پہلے دیکھو پہلے نہما والے پہنچنے چاہیے یا بیباغ والے نہما والے پہنچ نہما نہیں پہنچا ابھی بھی انہیں ابھی بھی پانی نہیں ہے اس میں جو ڈیش بورڈ والا مسئلہ ہے اس میں بھی پانی نہیں ہے بیباغ بیباغ سے آگے کلگام سے آگے لیکن شوپیان سے آگے فائر سروس سے شوپیان سے آگے پتہ ہے کہ آپ کا بہت بھی پہنچا لیکن اللہ تعالیٰ آپ کو ہمت ہے اور ان نوجوانوں کا شکریہ ادا کیجیے جو بر وقت آئے اور میں جا رہا ہوں آپ اپنے اپنے کام پہ ٹھیک ہے ٹھیک ہے ٹھیک ہے ٹھیک ہے چلو چیک کرے گا